يا حبيبي يا محمد. الحمد للہ الامین اکیڈمی میں بچوں کو حفظ اور ناظرہ قرآن پاک ایسے ہی پڑھایا جاتا ہے، سبق بھی ایسے ہی حسن صوت اور خوبصورت آواز کے ساتھ تجوید کے ساتھ بچوں کو الحمدللہ پڑھایا جاتا ہے. اب مختصر نعت کے لیے میں یہاں کے طالب علم کو دعوت دوں گا، محمد احمد مسعود کو، کہ وہ ہمیں نعت سنائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی کاش جا کے کہہ دے اس رب کی مہربانی، کوئی کاش جا کے کہہ دے اس رب کی مہربانی، تیری یاد میں محمد کوئی جا رہا ہے جہاں سے، کوئی کاش جا کے کہہ دے اس رب کے کوئی کاش جا کے کہہ دے اس رب کے مہربان سے، تیری یاد میں محمد کوئی جا رہا ہے جہاں سے، کوئی کاش جا کے کہہ دے أنت نور الله فجر جئت بعد العسر يسر، ربنا عليك قدر يا إمام.